बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश पाश होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद व आबाद रखे। जो दुख तकलीफ़ें हैं उनसे अल्लाह ताला हम सब को अपनी रहमत करम फजल से निजात दे। इस दुआ के साथ आज के ब्लॉग का करते हैं आगाज़। कल मैंने जो वीडियो अपलोड की थी उस पे आप लोगों ने बहुत ही मुस्बत रद्द-ए-अमल दिया, बहुत सराहा मेरी मेहनत को, मेरी मुशक्क़त को, मेरी स्ट्रगल्स को। और मैंने आपसे कल कहा था कि जो अगली एक दो वीडियो होंगी वो भी इसी तरह की ज़बरदस्त किस्म की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होंगी। इंफॉर्मेटिव्स मतलब इस तरह के जो क्वेश्चंस आप ज़्यादातर पूछते हैं उन क्वेश्चंस का आपको जवाब मिलेगा। तो कई वीडियोस में आपने पूछा कि अली भाई, आपने ये जो आपका घर बन रहा है इसका नक्शा डिज़ाइन किसने तैयार किया है। इस वीडियो में मैं आपको उस शख्सियत से मिलवाऊंगा जिस बंदे ने हमारे घर का नक्शा तैयार किया है। और नीचे वाले फ्लोर का नक्शा उन्होंने तैयार किया और ऊपर वाला फ्लोर जो है वो समझ ले के गांडे त्रो पे, जिस तरह पंजाबी में कहते हैं ना कि एक चीज़ से इधर से उठानी, दूसरी चीज़ उधर से उठानी, तीसरी चीज़ उधर से उठानी, इस तरह आसिफ भाई ने ऊपर वाला जो है वो आसिफ भाई और मुस्तफ़ा भाई ने ऊपर वाला दोनों बाप बेटों ने मिल के डिज़ाइन तैयार किया। एक छोटी सी चीज़, एक जो कोठी नेट पे बनी, एक कोठी जो नेट पे बनी हुई होती थी वहाँ से उठा ली, दूसरी जो छोटी सी चीज़ डिज़ाइन होता था वो दूसरी कोठी से उठा ली। तो इस तरह उन्होंने ये सारी चीज़ें मतलब छोटी छोटी चीज़ें मिला के हमारे घर का ये जो ऊपर वाला पोर्शन आपको नज़र आ रहा है इसको तैयार किया है। तो जो नीचे वाला नक्शा था चुनाइयाँ शुरू करने से पहले वो मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन मोहतरम साहब थे। आप उनको जानते हैं लेकिन शायद इतना नहीं जानते, लेकिन एक दो मेरी वीडियोस में आपने उनको देखा भी है। उनका भी चैनल है जो मैंने ही बनाया था। बहुत सारे बहन भाइयों ने कहा पता नहीं ये अली भाई का रिश्तेदार है, ऐसी वैसी कोई बात नहीं है, लेकिन रिश्तेदारों से बढ़ के हमारा उन लोगों से प्यार है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, बताता हूँ कि हमारे घर का नक्शा किसने बनाया। तो हस्बे वादा आप मुलाकात करते हैं उन भाई साहिब से जिन्होंने हमारे घर का नक्शा तैयार किया। ये हैं ज़ुबैर भाई, यूट्यूब पे इनको छोटू वीर के नाम से जाना जाता है। आप में से कुछ लोग जानते होंगे, अगर आप इनको नहीं जानते तो आप इनके चैनल पे जाएं। जो चैनल का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाएं तो आपको इनके काम का पता चल जाएगा, ये क्या करते हैं, क्या जॉब करते हैं, वो सारा आपको पता चल जाएगा। तो हमारे घर के नक्शे की स्टोरी कुछ यूँ है कि हमारा गांव जो है वो ज़ुबैर भाई लोगों के गांव के पास है। वो पंजाबी में कहते हैं ना जैसे बन्ना साझा है। तो इन्होंने अपने गांव में एक कोठी बनाई, आसिफ भाई लोगों ने, भाई मुस्तफ़ा लोगों ने। उस कोठी का जो नक्शा था, उस घर का जो डिज़ाइन था वो ज़ुबैर भाई ने बनाया, छोटू वीर ने बनाया। जब ये लोग वहाँ पे काम कर रहे थे, ये आज से तकरीबन 2.5 साल पहले की बात है। आसिफ भाई लोग जब वहाँ पे काम कर रहे थे तो मैंने कल वाली वीडियो में आपको बताया था कि उस वक्त ईंटें तकरीबन पूरी हो चुकी थी। ये लोग जब वहाँ पे काम कर रहे थे तो मैं वहाँ पे गया, मुझे वो सारा मतलब नक्शा बड़ा पसंद आया। मैंने आसिफ भाई को कहा कि यही नक्शा हम अपने घर का बना सकते हैं। तो ज़ुबैर भाई वहाँ पे बैठे हुए थे, इन्होंने कहा अली भाई बिल्कुल, क्यों नहीं बना सकते। आपने जो आर्किटेक्ट को पैसे देने हैं वहाँ पे हमें देने की ज़रूरत ही नहीं है, बस कापी पेंसिल ले आना और यही नक्शा मैं वहाँ पे आपको बना दूँगा। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो मैं बड़ा खुश हुआ जब यहाँ पे आसिफ भाई आए, मुस्तफ़ा भाई आए, तो ये जनाब साहब भी हमारे साथ ही थे। तो इन्होंने कापी पेंसिल मंगवाई, नक्शा जो है वो उसको
صفحے پہ بنانا شروع کر دیا، بالکل ویسے ویسے۔ اب ہمارے پاس زمین زیادہ تھی، جو کوٹھی آصف بھائی لوگوں نے وہاں پہ بنائی ہوئی تھی گاؤں کے اندر، وہاں پہ کیونکہ لمیٹڈ ایک ہوتی ہے اسپیس، جگہ ہوتی ہے مرلوں کے حساب سے، اور جو ہم یہاں پہ اپنی زمینوں میں بناتے ہیں تو کھلا سسٹم ہوتا ہے، چلو جی واڑ لو جتنے دل کرے، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ کیوں زبیر بھائی ایویں گل ہے نا؟ بالکل ایسے طرح۔ تو یہاں پہ ہم نے جو کمروں کا سائز تھا وہ ان لوگوں کے کمروں سے کافی زیادہ مطلب بڑا رکھا، لیکن ڈیزائن بالکل وہی تھا۔ چنائیاں شروع کر دیں، اور جب ابھی دوبارہ کام شروع کروایا ہے لینٹر یہ نیچے والے فلور کا ڈالنے کے بعد، جب اوپر آئے تو پھر ان بھائی صاحب کا جو کام تھا وہ تو ختم ہو چکا تھا۔ نیچے والا نقشہ انہوں نے تیار کیا، جو اوپر والا یہ آپ کو سارا دکھاتا ہوں میں۔ یہ جو اوپر والا پورشن ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، شاہد بھائی اور آصف بھائی لگے ہوئے ہیں۔ آج موسم ماشاءاللہ ٹھیک ہے تو دھڑا دھڑ کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ یہ جو اوپر والی چھتیں ہیں، سلوپی چھتیں اور کمروں کا ڈیزائن، یہ مصطفیٰ بھائی اور آصف بھائی ان دونوں کی مرہون منت ہے۔ جب شام کا وقت ہوتا تھا تو مصطفیٰ بھائی وہ باغ میں جا کے بیٹھ جاتے تھے اور ادھر دیکھنا شروع کر دیتے تھے، تو ان کے دماغ میں طرح طرح کے جو ہے وہ ڈیزائن آنا شروع ہو جاتے تھے۔ ایک اور بات میں بتا دوں کہ مصطفیٰ بھائی کو تقریباً 40-42 سال ہو چکے ہیں اس فیلڈ میں، اور ہمارے علاقے کے آپ سمجھ لیں کہ سب سے منجھے ہوئے کاریگر ہیں کوٹھیاں بنانے میں۔ ماشاءاللہ آپ کام سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ باپ بیٹے اپنے کام میں کتنے ماہر ہیں، کتنی مہارت اور صفائی سے کام کرتے ہیں۔ تو بات میں کر رہا تھا کہ مصطفیٰ بھائی شام کے وقت عصر کے بعد تقریباً باہر باغ کے جو پودے ہیں وہاں پہ جا کے بیٹھ جاتے تھے، فرنٹ کو دیکھنا شروع کر دیتے تھے کہ کون سی چیز کہاں پہ ہم بنائیں گے تو وہ خوبصورت لگے گی۔ تو سمجھ لیں کہ روز روز ان کے ذہن میں ایک نئی نئی چیز آتی تھی، اور انہوں نے یہ مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ علی بیٹا میں فرنٹ ایلیویشن آپ کو کچھ الگ طرح کی ہی بنا کے دوں گا، جو اوپر والا پورشن ہے وہ الگ طرح کا ہی بنا کے دوں گا۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے ان جو 5-6 گاؤں ہیں یہاں پہ کسی کے گھر میں بھی یہ فل کنوپیاں نہیں ہیں اوپر والے پورشن کی، لیکن یہ مصطفیٰ بھائی اور آصف بھائی نے یہاں پہ فل کنوپیاں وہی دسنا پیا کہ اس علاقے میں فل کنوپیوں والی چھتیں کہیں پہ بھی اویلیبل نہیں ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ جو مستری حضرات ہوتے ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے، مطلب ہاتھ نہیں ڈالتے۔ شٹرنگ والے بھی نخرے کرتے تھے، جو سریا باندھنے والے تھے وہ بھی نخرے کرتے تھے، اور اس کے بعد جو لیبر کا کام تھا وہ تو مصطفیٰ بھائی لوگوں کا اپنا تھا، تو انہوں نے جو ہے نا وہ بڑی مہارت سے، بڑی ہی سمجھ لیں کہ کس طرح میں آپ کو بتاؤں، دل جمعی سے یہ سارا کام نمٹایا ہے، اور یہ باریک بینی کا کام آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی یہ جب مکمل ہوگا تو پھر آپ کو میں دکھاؤں گا کہ یہ کتنا زبردست طریقے سے انہوں نے یہ سارا کام نپٹایا ہے۔ تو پہلا فلور بھائی صاحب نے نقشہ تیار کیا، چھوٹو ویر ہمارے نے، اور یہ جو اوپر والا ہے یہ ان دونوں باپ بیٹوں نے بنایا۔ اس جگہ پہ بھائی مصطفیٰ آ کے بیٹھ جاتے تھے عصر کے بعد، اور گھر کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے، اور ان کے ذہن میں نئے نئے آئیڈیاز آنا شروع ہو جاتے۔ اوپر ماشاءاللہ 1 2 3 4 5 6 کنوپیاں بنی ہیں، تو ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں، دیوار کا ڈیزائن بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، اور جو فرنٹ ایلیویشن ہے اس کے تو کیا ہی کہنے۔ تو یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، جیسے جیسے دن
گزرتے جا رہے ہیں ویسے ویسے اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل سے ہمارا گھر مکمل ہونے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وہ کبا بیٹھا ہوا ہے پتہ نہیں یہ کس انتظار میں، جا اپنی تاراں تے جا کے بو، پھر جدو روٹی دا ٹائم ہوئے پھر تین پاواں دے۔ تو اس طرح کا کچھ سین تھا، نقشے کی کہانی تھی جو میں نے آپ بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کی۔ امید ہے کہ ہمارا آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر ہمارا یہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آئے اس کو شیئر اور لائک کریں، اس کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے کمنٹس دیں، ہمارے چینل علی ویر کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں بیل کے بٹن کو پریس کرنا تو بالکل نہ بھولیں تاکہ ہمارے آنے والے ولاگس کی نوٹیفیکیشنز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئے فریش ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنی علی ویر کو اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، رب سونے دے حوالے، رب راکھا، خدا حافظ، فی امان اللہ۔